میں نہ رسا سکتا جو بے غیرت مسلمان جناب مسلم کو پتھر کتنے مارے نا ہائے تک رجا میں نہ رسا سکتا انہ بے غیرت مسلمان گرم پانی کیویں سٹا ہے ہن میں کیویں لکاواں تاریخ لکایا لک دی کوئی نہیں میں کیویں نساواں بے غیرت عورتاں کوفے دیاں عورتاں پرانے کپڑا کو اگ لا کے جناب مسلم تے کیویں سٹی ہے میں تو ممبر دی قسم لڑدا وتا ایک بے غیرت مسلمان خون جاری ہے پانی جو مک سکی ہے دوا دی آواز آنے پانی نہ پیندا میں اور پانی لایا لیا فرمایا میں راضی ہاں منت لائے پانی میں نہ پیندا یہ پانی سامنے والی دیوار تے وی آدے کیوں مٹوے نے رو کے آدے بدری دیاں دے بال بے دبرا اینو گزر نہیں میرا جی میں بسم اللہ کرا شبیر نے انگلیاں دراز کیتیاں تے جناب غازی عباس نے قران دی گل وے جلدی دلال عباس ماما لایا حسین نے قدم درا کیا دے ماد زخم عباس دواز نے کوئی اجازت دے میں کوفے میں نہ آدھے غازی کیون کرے دے اکل مار کے آدھے جلاد ہتے تلوار میرے بیران دا سر جھکا ہویا میں تلے بیسان شری میں بسم اللہ کرا روح کے آگے غازی میں نبی دی دیا میں وعدہ کرے دی پیا تیرے ویر کچھ نہ بے سادر بکر کو سجدہ پال کرے جا میں نبی ویر کچھ نہ بے سادر بکر کو سجدہ پال کرے جا میں وہ بے کفان نہ راسے ویر تیدا وہ بے سادر
¡Ay, carquero!